Pakistan is blessed with a 60% or 65% youth under the age of 30. इसमें से एक वो क्लास है जो बेसिकली इस वक्त अपने आप को ज़ाया कर रही है, जिनको मैं खुद ही कह देता हूँ PTI वर्कर्स। खान साहब की पार्टी के बारे में सिर्फ यही था कि ना उससे पहले कोई है ना उनके बाद होगा। So what is the life of PTI? प्रॉब्लम कहाँ है? आप लोगों का मकसद लाइफ में PTI है या पाकिस्तान है? तो अगर पाकिस्तान इज योर प्रायोरिटी देन PTI इज अ बैकबोन ऑफ पाकिस्तान। वो आप हैं। आई एम ताहिर एम इब्राहिम और आज फिर हम आपके साथ हैं एक और प्रोग्राम, एक और टॉपिक, और as we are on the platform World Time to Think and World Think Tank का प्रोग्राम, जिसमें हम लोग ये चाह रहे हैं कि आपके साथ डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन करें। हमारे पिछले जितने प्रोग्राम आए हैं मुझे तो एक अच्छी फीडबैक मिल रही है, लेकिन आपके क्वेश्चंस की कमी है। आज मैं अपने सबसे दिल पसंद एक वो मेरा फेवरेट जो है ना टॉपिक, उसके ऊपर बात करना चाह रहा हूँ, क्योंकि हमने लास्ट टॉपिक के ऊपर डिस्कस किया था यूथ, एंड द यूथ इज़ द बैकबोन ऑफ द एनी कंट्री। पाकिस्तान इज़ ब्लेस्ड विद ए 60% और 65% यूथ अंडर द एज ऑफ 30। अब इस एज ऑफ 30 से बिलो मेजॉरिटी को यूटिलाइज किस तरह करना है, एंगेज कैसे करना है। और एक सबसे अच्छी बात है कि इसमें से एक वो क्लास है जिसको मैं कहूँगा कि जो बेसिकली इस वक्त अपने आप को ज़ाया कर रही है। ओके, उनका जो एक वो मकसद जो वो फील करते हैं कि जी गवर्नमेंट हमारे साथ सही नहीं कर रही, हमारे लीडर के साथ सही नहीं कर रही, वो बहुत सेंसिबल बच्चे हैं जिनको मैं खुद ही कह देता हूँ PTI वर्कर्स। PTI के वर्कर्स ये फील कर रहे हैं कि हमें और हमारे साथ सुतेलों वाला सलूक हो रहा है, जबकि ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि आपका जो लीडर है इमरान खान, इज़ सच ए ग्रेट मैन, जो एक प्राइड रहा है पाकिस्तान के लिए और हमेशा रहेगा। अब प्रॉब्लम कहाँ है, उस चीज़ के ऊपर हमने ध्यान देना है। आप लोगों का मकसद लाइफ में PTI है या पाकिस्तान है? तो अगर पाकिस्तान इज योर प्रायोरिटी देन PTI इज अ बैकबोन ऑफ पाकिस्तान। वो आप हैं, क्योंकि एक लीडर कभी कुछ नहीं होता जब तक आप उसके साथ नहीं हैं। ये खाली PTI के ऊपर नहीं है, नून लीग का वर्कर नून लीग की बैकबोन है। इसी तरह से पीपल्स पार्टी सिंध में स्ट्रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि उनकी बैकबोन उनका वर्कर है। अब बात यह है कि हमारे पास जो सिचुएशन हम देखते आ रहे हैं, और इसमें हमें ये फील हो रहा है कि खान साहब कुछ ज़्यादा अरसे से जेल में हो गए, लंबा होता जा रहा है। और इसके पीछे क्या वजह है? ले जी, वजह जो है वो सिंपल है। खान साहब और पब्लिक के दरमियान एक वो मैनेजमेंट जो कि उनकी PTI के जो नुमाइंदे हैं हुकूमत में, वो इस चीज़ के ऊपर ध्यान नहीं दे रहे। उनकी प्रायोरिटीज़ कुछ और हैं। उन्हें, क्योंकि PTI का इज़ वन मैन पार्टी है और वन मैन जेल में, ठीक है। मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी ऐसा कभी भी किसी के साथ हुआ है, क्योंकि नून लीग भी इन चीज़ों से गुजरी। नून लीग की मैनेजमेंट ने इन चीज़ों को रिजॉल्व किया, क्योंकि एज ए ग्रुप थे, लोग थे। सेम विद द पीपल्स पार्टी, दे हैड प्रॉब्लम इन द पास्ट। उनका जो मेन लीडर है जुल्फ़िकार भुट्टो, ही वॉज हैंग्ड, उन्हें शहीद हुए। उनकी बेनज़ीर वो शहीद हुई। पार्टी के पीछे और लोग होते हैं। खान साहब की पार्टी के बारे में सिर्फ यही था कि ना उनके सर उससे पहले कोई है ना उनके बाद होगा। सो व्हाट इज़ द लाइफ ऑफ PTI? खान साहब जिस चीज़ के ऊपर ट्रस्ट करते थे वो ये समझते थे मेरे पार्टी वर्कर्स हैजंट डन एनीथिंग। आई एम टॉकिंग अबाउट द मैनेजमेंट साइड। मैंने भी खान साहब को वोट दिया, लेकिन बाद में मैंने रिग्रेट भी किया कि यार ऐसा नहीं होना चाहिए था, क्योंकि जिस बंदे को मैनेजमेंट का मसला आ रहा है वो अपने वर्कर्स के साथ भूल रहा है। इज सो बिजी विद द इंटरनेशनल मीडिया। यार हमारी प्रायोरिटी सही होनी चाहिए। KPK में
میرا خیال ہے کہ دوسری تیسری بار پی ٹی آئی کا ٹنیور چل رہا ہے, لیکن وہاں سے کوئی اچھی خبر نہیں آ رہی خان صاحب کے بارے میں کہ ان کو کس طرح, ان کی اپنی سسٹرز ہیں وہ بھی آتی ہیں میڈیا کے سامنے بولتی ہیں, چھوٹی چھوٹی باتیں ڈسکس ہوتی ہیں کہ جی خان صاحب کا یہ ہو گیا, وکلا جو ہیں وہ ایک اپنا رول ادا کر رہے ہیں. سارا رولا یہ ہے کہ بچے ہمارے کیا کر رہے ہیں, دے ہوپنگ اینڈ دے ڈسپوائنٹڈ. کیا آپ مایوس ہیں کہ جو ہو رہا ہے یہ صحیح ہے؟ اگر آپ مایوس ہیں تو اس کا حل کیا ہے, یہ آپ نے بتانا ہے. میری نظر میں جو حل ہے وہ میں آپ کو بتا کے جاؤں گا. سب سے پہلے پی ٹی آئی اپنی جگہ, آپ نے پاکستان کے ریپرزینٹیٹو بن کے, اور اس چیز کو ذہن میں رکھیں, حکومتیں انسانوں سے بنتی ہیں, انسان جو ہے حکومت سے نہیں بنتے. سو پی ٹی آئی ورکر جو ہے گراؤنڈ پہ یہ بھول جائے کہ وہ پی ٹی آئی ہے, وہ یہ سوچے کہ پاکستانی ہے, دیٹس اٹ. اور یہ خالی پی ٹی آئی کے پہ نہیں جاتا, یہ سب جتنی پارٹیز ہیں ان کے بچوں کے اوپر یہی جاتا ہے کہ یار آپ پہلے پاکستانی بن جائیں. جب آپ پاکستانی بنیں گے, پاکستان کی طرف فوکس کریں گے اور پاکستان کی گروتھ میں حصہ لیں گے. یوتھ اور سینسیبل یوتھ ہے آپ. ڈائریکشن گورنمنٹ کا ویٹ مت کریں, یو ہیو ٹو اسٹارٹ چھوٹے چھوٹے بزنس, چھوٹی چھوٹی پلاننگ کریں. اور بھاگنا کنٹری چھوڑ کے از ناٹ اے سلوشن, ناٹ اے سلوشن. میں یہ چاہوں گا کہ آپ میں سے ہمیں ضرور بتائیں لوگ کہ خان صاحب نے جو میسیجز آپ کو دیے, جو ان کا ایجنڈا تھا, کیا آپ اس کو فلفل کر رہے ہیں؟ انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ جی آپ جا کے سڑک پہ توڑ پھاڑ کریں یا پنجابی میں گندی گالیاں دیں یا سوشل میڈیا کو آپ بلاک کریں. جب آپ لوگ سوشل میڈیا پہ کچھ گندا لکھتے ہیں, یقین کریں وہ میں نہیں پڑھ رہا, وہ انڈیا بھی پڑھ رہا ہے, وہ امریکہ بھی پڑھ رہا ہے, پوری دنیا میں پڑھا جا رہا ہے. سو ہمارے الفاظ کا چناؤ وہ صحیح ہونا چاہیے. چاہے ہم کچھ بھی کر رہے ہو, ہمارے الفاظ کا چناؤ صحیح ہونا چاہیے. کسی کو ہرٹ نہ کریں. آپ اپنا میسیج آرام سے بھی دے سکتے ہیں. اچھا, اب جو یوتھ کے فیوچر پلاننگ ہے, فیوچر پلاننگ کے اندر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے بچوں کو امپلائمنٹ کا رولا ہے. پچھلے 3 سالوں میں اباؤٹ 2 ملین لوگ ینگسٹر انڈر دی ایج آف 30, 24, 25 اور 26 اب تک جا چکے ہیں پاکستان چھوڑ کے. کیوں؟ کیونکہ they wanted peace, happiness and they wanted to have a good life in the future. Okay, I understand that. But چھوڑ کے جا کے جو بندہ چاہے وہ پی ٹی آئی کا بھی ہو, وہاں جا کے تو پی ٹی آئی کا نام نہیں لیتے. وہاں پہ تو اب سارے ایک پاکستانی بن جاتے ہیں ایک دوسرے کے لیے. یہ بہتر ہے کہ ہم پاکستان میں ہی پاکستانی بنیں, کیونکہ اس وقت پاکستان on a growth پہ ہے. الحمدللہ وی آر سچ اے پوزیشن جہاں پہ ہم لوگ پاکستان کو آگے جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں. اگلے 20 سال پاکستان نے صرف ترقی کرنی ہے. اس ترقی کا حصہ بنے تاکہ آپ کے بچوں کے لیے پاکستان سیف اور ان کا مستقبل سیف ہونا چاہیے. اب مسائل کا حل, آپ کے پاس جو مسائل ہیں, آپ کا کام ہے ہم تک میسیج کریں, ہمیں ای میل کریں, ہمارے سوشل میڈیا ہینڈلز جتنے بھی ہیں اس کے اوپر آپ کا اپنا میسیج بھی آ جائے گا تو یو ول گیٹ اے رپلائی. اور میں ایون یہاں کہتا ہوں کہ آپ نے آنا ہے, بات کرنی ہے, میرے ساتھ آ کے بیٹھیں اسٹوڈیو میں, آپ اپنا میسیج ہمیں دیں اور پبلک کو دیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں. میری نظر میں تو یہ ایک سلوشن جو ہے, جب تک وہ, میں اکثر کہتا ہوں ایک گھر کے اندر جب 5 لوگ بھوکے ہوتے ہیں نا تو ایک بندے کے کام کرنے سے گھر نہیں چلتا. اب جو دور ہے ہمیں 5 کو کام کرنا ہے, 4 کو کام کرنا ہے. تو یو آل پارٹ آف پاکستان فیملی, آپ ہمارے بچے جو ہیں ہمارا فیوچر ہیں. تو آپ کو ہمیں اس کے ساتھ کس طرح سے کریں گے. میرے پاس تو یہی ہے, کم فارورڈ. آپ کے پاس جو کوئی سجیشنز ہیں آئیں, بٹ اسمال بزنسز از دا فیوچر, جہاں پہ آپ 4 لوگوں کو جاب دیں. ہمارے پاس ٹائم کم ہے. اگر آج ہم نے اپنی انٹرنیشنل پالیسیز کے اوپر کام نہ کیا اور لوکل بزنسز کو گروتھ نہ دی, تو 5 سال کے بعد آپ, میرا خیال ہے کہ 5 ملین پاکستانی پاکستان چھوڑ چکے ہوں گے. آنے والے 5 سالوں میں اگر ہم ان چیزوں پہ دھیان نہیں دیں گے, 5 ملین, رائٹ,
یہ بہت بڑا لاس ہوگا، بہت بڑا لاس ہوگا. ٹائم اس کو ہم چاہتے ہیں کلوزنگ کی طرف. ہمارا جو ایک ہمیشہ سے ایک میسیج ہوتا ہے کہ پاکستان زندہ باد اور نوجوان زندہ باد. اب نوجوان کا کام ہے کہ اس میسیج کو آگے جائیں، لوگوں کو پوچھیں، اپنے کویسچنز، اپنی رائے میرے ساتھ شیئر کریں. آپ کے پاس ای میل آئی ڈیز نظر آئے گی، اینڈ انشاءاللہ آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.